حسد، جلن، نفرت، عداوت ترقی کے راستے میں رکاوٹ ہے۔ اگر ترقی کرنا چاہتے ہیں تو اپنے مزاج میں اعلیٰ ظرفی پیدا کریں۔ اگر ترقی کرنا چاہتے ہیں تو دوسرے ترقی یافتہ لوگوں سے کو دیکھ کر خوش ہوں، تبھی آپ کے نصیب میں ترقی آئے گی۔ ترقی من جانب اللہ ہے، لیکن اگر ہم محنت کریں گے اور حسد نہیں کریں گے تو ترقی ہمیں ضرور ملے گی، لیکن صبر آزما محنت کے بعد ترقی ملتی ہے۔ وہی شخص ترقی کرتا ہے جو دوسروں کی ترقی سے خوش ہو، خود بھی محنت کرے اور دوسروں کو محنت کرتے ہوئے دیکھے تو خوش ہو۔ محنت کیجئے، ترقی پائیے، حسد والوں سے، حاسدوں سے بچیے۔